إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا I'm gonna love you.
العصابه اگے سے اگے سے اس دفعہ کیا دے پاپیوں نے اور بچے دھیان سے اگے سے بچے دھیان سے چلو اگے اپنے منڈے اتھلیٹ کاسم وہ چھڈ دے انہیں اتھلیٹ لو بس علی وارث کوئی نہیں آ رہا